السلام علیکم ناظرین siasat.com پر آپ سب کا استقبال ہے چارمینار پیدل راہرو پروجیکٹ کے تحت چارمینار کے چاروں راستوں پر خودکار کھلنے اور بند ہونے والے ستون بولارڈ کی تنصیب کا آغاز کر دیا گیا ہے تاریخی چارمینار کے اطراف 125 مستقل ستون نصب کیے جا رہے ہیں جو راستہ بند کر دینے کی علامت کے طور پر لگائے گئے ہیں جبکہ 28 ہائیڈرولک طریقہ کار کے خودکار ستون نصب کیے جا رہے ہیں پہلے مرحلے میں گلزار ہاؤز اور مکہ مسجد کی سمت خودکار ہائیڈرولک ستون لگائے جا رہے ہیں ان کی تنصیب کے کاموں کا آغاز کر دیا گیا ہے مستقل اور خودکار ستونوں کی تنصیب کے کام آج گلزار ہاؤز کے پاس شروع کر دیے گئے ہیں تاریخی چارمینار کے اطراف پیدل راہرو پروجیکٹ پر عمل آوری اور چارمینار کے اطراف ٹریفک کے بہاؤ کو آسان بنانے کے لیے یہ کام انجام دیے جا رہے ہیں